जाली बैंक अकाउंट्स केस में आसिफ जरदारी और फरियाल तारपुर को जवाब दाखिल कराने के लिए 1 हफ्ते की मोहलत। JIT में शामिल 172 अफराद के नाम ECL में डालने के फैसले पर नजरसानी की जाए, सुप्रीम कोर्ट का हुक्म। सुप्रीम कोर्ट का जाली बैंक अकाउंट्स केस में वज़रा के बयानात पर भरमी का इजहार। आसिफ जरदारी इजाजत दें, 1 हफ्ते में वफाकी हुकूमत गिरा देंगे, बिलावल भुट्टो का दावा। सदर जरदारी एक इशारा दे, हम इनको हुकूमत को 1 वीक में गिरा सकते हैं। हुकूमत ने पीपल्स पार्टी की क़यादत का नाम ECL में डालने में जल्दबाजी क्यों की? पूछेंगे वज़ीर आज़म मीर बराए एहतिसाब शहजाद अकबर से, पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी से और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सदीक अल फारूक से। And a very warm welcome to the show. थी खबर गर्म के गालिब के उड़ेंगे पुर्जे, देखने हम भी गए पर तमाशा ना हुआ। कई दिनों से खबरें गर्म थीं कि जाली बैंक अकाउंट्स में साबिक सदर जरदारी गिरफ्तार होने वाले हैं। हुकूमती वज़रा की जानिब से भी बार बार जेल भेजने के बयानात पर जल्दी पर तेल का काम हो रहा था। JIT रिपोर्ट के बाद तो अफवाहों ने और भी जोर पकड़ लिया। सिंध हुकूमत के रुखसत होने की जो बातें थी वो होने लगी। रही सही कसर कैबिनेट के मेंबर्स ने कर दी। पीपल्स पार्टी का क़यादत समेत बहुत सारे लोगों का नाम ECL में डाल दिया गया, जिसके ऊपर बड़ा एतराज हुआ। माहौल ऐसा बना कि लग ये रहा था कि जैसे सुप्रीम कोर्ट JIT में शामिल तमाम अफराद को गिरफ्तार करने का हुक्म बस देने ही वाली है। लेकिन आज ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि अदालत ने साबिक सदर जरदारी और वज़ीर आला सिंध समेत 172 अफराद के नाम ECL में शामिल करने के हुकूमती फैसले पर नजरसानी का हुक्म दिया है। चीफ जस्टिस ने हुकूमती वज़रा की बयानबाजी पर काफी नाराजगी का भी इजहार किया, जिस पर वज़ीर मुमलिकत शहरियार अफरीदी ने अदालत से माजरत की और यकीन दिलाया कि आइंदा वज़रा की जानिब से इस मामले पर कोई बयान नहीं दिया जाएगा। अदालत में तो ये बात आज हुई है, उससे पहले कई दिनों से हम ये बात कर रहे थे कि PTI की गवर्नमेंट एक तरफ तो ये कह रही है कि उनका डायरेक्ट ताल्लुक नहीं है किसी भी मामले से, दूसरी तरफ वो बार बार फोरकास्ट करे हैं, पेशन गोई करे हैं कि जेल जाने वाले हैं लोग, पकड़ लिया जाएगा। सो क्या ये मुनासिब रवैया है? अदालत ने वज़ीर मुमलिकत शहरियार अफरीदी को मुखातिब करते हुए जो बातें की वो कुछ यूं हैं। उन्होंने कहा, जाओ अपने बड़ों को बताओ कि मुल्क उनकी मर्जी से नहीं बल्कि कानून के मुताबिक चलेगा। वफाकी काबीना कैसे सिर्फ JIT की रिपोर्ट पर सिंध के वज़ीर आला समेत 172 अफराद के नाम ECL में डाल सकती है? ना तो इस तरह के अहकामात का हुक्म अदलिया ने दिया, ना ही NAB की जानिब से ऐसी कोई बात की गई थी। क्या ही अच्छा होता अगर वफाकी काबीना वज़ीर आला पंजाब समेत उन सूबों के वज़रा आला का नाम भी ECL में शामिल करती जहां उनकी अपनी हुकूमत है। मुराद अली शाह सिंध के पूरे सूबे के सरबराह हैं, वो कैसे अपने ओहदे को छोड़कर बैरून मुल्क जा सकते हैं? अगर वज़ीर आला सिंध को वज़ीर आज़म के साथ टर्की जाना पड़ जाए तो फिर क्या होगा? JIT रिपोर्ट पर सिंध हुकूमत गिराने की इजाजत नहीं दे सकते। मुकदमे से मुतालिक हुकूमत दूसरी तरफ के लोग तबसरे से गुरेज भी करें। ये तमाम बातें आज अदालत में हुई। ये भी कहा गया कि कुछ लोग ये तासुर दे रहे हैं कि ये कार्रवाई किसी के कहने पर की जा रही है। ये कार्रवाई किसी के कहने पर नहीं की जा रही, मामला सामने आए और अदालत अपने ज़मीर के मुताबिक ये कर रही है। सो बैरिस्टर शहजाद अकबर, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। जो अदालत ने कहा वो डायरेक्टली PTI की गवर्नमेंट से मुखातिब होकर कहा, ये क्या कुछ ज्यादा ओवर जेलस हो गए थे, ज्यादा पुरजोश हो गए थे हुकूमत के वज़रा? देखिए, इसमें दोनों चीज़ें हैं कि ऐसा नहीं एक बहुत ज़्यादा ओवर जेलस हो गए थे या पुरजोश हो गए थे। अदालत की तरफ से जब कार्रवाई होती है, उसकी लम्हा ब लम्हा रिपोर्टिंग और वो ब्रेकिंग न्यूज़ बनना, आज देखिए ऑन होल अदालत में क्या हुआ। ECL के ऊपर सवाल उठाया गया कि ECL में नाम क्यों डाला गया। वो बात जब फाइल मंगवाई गई कैबिनेट वाली तो उसमें खुल के सामने आ गई कि JIT की रिकमेंडेशन थी, FIA की तरफ से इंटीरियर मिनिस्टर से समरी आई और उसके बुनियाद के ऊपर लोगों के नाम ECL में डाले गए। जब अदालत ने हुक्म दिया उसको रिव्यू किया जाए तो अब कैबिनेट की मीटिंग इस हफ्ते होनी है तो उसमें दोबारा से उसको रिव्यू कर लिया जाएगा। लेकिन रिव्यू में भी देखिए ECL पे नाम कैसे आते हैं। ECL पे नाम आने के कानून के 2 नुक्ते हैं। एक तो है जुडिशल ऑर्डर हो, दूसरा ये है लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी किसी का भी नाम भेज सकती है ऑन द बेसिस कि क्या बेसिस है।
उस बेसिस के साथ ही नाम भेजे गए। एक चीज ये भी हाईलाइट की गई, इस जो लिस्ट में नाम है 172, इसमें से दर्जनों ऐसे लोग हैं जो पहले ही मुल्क से बाहर जा चुके हैं, और एक बंदा अभी इसकी कार्रवाई के दौरान रिसेंटली गया, तो उनके पास तो वैलिड ग्राउंड्स थे JIT और FIA के पास ये कहने में कि इसमें बहुत सारे लोग जा सकते हैं। अब हुकूमत के लिए देखिए, मैं खत्म, देखिए हुकूमत अब पिक एंड चूज नहीं कर सकती। अगर 172 लोगों के नाम आए तो उन्होंने कहा जी ठीक है, एज ऑफ प्रिंसिपल बिकॉज लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी मांग रही है तो हम उनका नाम ECL में डाल देते हैं, और उसके ऊपर ही डाला गया। अब अगर रिव्यू का सुप्रीम कोर्ट का हुक्म है, उसका रिटर्न ऑर्डर भी आ जाएगा, उसकी बेसिस भी देख ली जाएंगी, और साथ ये भी देख ली, देखिए अगर तो या तो कोर्ट का डायरेक्ट हुक्म होकर निकाल दिया जाए, फिर तो नहीं, अगर होगा तो फिर हुकूमत की कंप्लायंस करनी पड़ेगी ना। देखिए आप अदालत के हुक्म को तो नहीं इनकार कर सकते। अगर उन्होंने रिव्यू करने का कहा है तो फिर कैबिनेट उसको रिव्यू करेगी एज पर जो भी उसकी पैरामीटर्स होंगे। तो दोनों सूरतों में नहीं समझता कि कोई ऐसी हुई है। लेकिन रिव्यू में एक चीज के ऊपर देखिए, कुछ लोगों के नाम निकाल दें, कुछ के नहीं, या सबके लिए बराबर होगा? इज इट पॉसिबल? देखिए वो अब ये काम सबसे पहले दोबारा से FIA इंटीरियर मिनिस्ट्री नहीं सबसे पहले करना है, क्योंकि समरी कैबिनेट में आती है किसी न किसी डिवीजन मिनिस्ट्री की तरफ से। जब उनकी तरफ से आएगी तो कुछ सिफारिशात के साथ आती है। अगर वो ये कहते हैं कि ये हमारी सिफारिशात है, इसमें से ये नाम निकाले जा सकते हैं या डाले जा सकते हैं, तो उनसे ये सवाल भी होगा कि फिर आपने पहले सारे रिकमेंड क्यों किए थे। ये तमाम चीजें कैबिनेट के सामने आएगी, कैबिनेट एज अ होल डिसीजन करती है। वो एक एज ऑफ नाउ अभी तक इन लोगों के नाम ECL पर है? जी बिल्कुल है, और रिव्यू करने का कहा है। वो कैबिनेट की मीटिंग में आएंगे, रिव्यू होंगे, कोई ऐसा बाय सर्कुलेशन तो है नहीं। रिव्यू के लिए आएगा, केस पुटअप होगा, FIA की तरफ से पुटअप होगा, तो उसको रिव्यू किया जाएगा, उसका देखा जाएगा कि उसके बेसिस क्या है निकालने के। राइट शहजाद अकबर साहब, आप पर पर्सनली बार बार इल्जाम लगाया जा रहा है पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट, पीपल्स पार्टी की तरफ से कि JIT की रिपोर्ट आपकी निगरानी में तैयार की गई थी, इसलिए इस रिपोर्ट को गैर जानिबदार करार नहीं दिया जा सकता। नहीं, मैं नहीं समझता। देखें इसमें कोई हकीकत है। सबसे पहले आप ये देखिए कि JIT का जो इस वक्त ये केस चल रहा है, इसका आगाज कब से हुआ? 2015 से इसकी सबसे पहले रिपोर्ट आई FIA के अंदर, फिर उसके ऊपर कुछ कार्रवाई नहीं हुई। फिर 2016 में उस वक्त के जो इंटीरियर मिनिस्टर थे उन्होंने अपनी एक प्रेस टॉक में इसका भी निशाना दिया कि एक ही अकाउंट से दो लोगों की पेमेंट्स हो रही हैं। जो चौधरी निसार की स्टेटमेंट है वो डायरेक्टली इन्हीं अकाउंट्स के बारे में यू कंफर्मिंग दैट? उस स्टेटमेंट आप निकाल के देख लीजिए, यही कहा हुआ है कि यान अली और बिलावल साहब का जो टिकट है वो एक ही अकाउंट से दिया जा रहा है। ये भी उनकी स्टेटमेंट है जो बड़ी चल रही है। कंफर्मिंग दैट कैसा हुआ है? देखिए मैं तो उतनी डिटेल से तो मैंने नहीं देखी कि हर अकाउंट की मैंने उसके अंदर चीज देखी है। मैंने तो रिपोर्ट वही पढ़ी है जो आप लोगों ने रिपोर्ट पढ़ी है। और आपकी सरबराही में बनी है ये रिपोर्ट? मेरी सरबराही में रिपोर्ट कैसे बन सकती है? यही मेरे ख्याल में गैर जिम्मेदाराना सवालात जो होते हैं वो इन चीजों अफवाहों को जन्म देते हैं। मेरी सरबराही में कैसे बन सकती है? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बनाई हुई JIT है, उसके अंदर इस तरह के किसी भी हुकूमती नुमाइंदे का FIA जब ये बन रही थी बिल्कुल नहीं कहा आप FIA के ऑफिस में? मैं आपकी एक और भी तस्दीक कर दूं, ये रिपोर्ट FIA इस्लामाबाद के अंदर नहीं बन रही थी। ये रिपोर्ट का स्टेशन हेडक्वार्टर कराची में था। इस्लामाबाद के अंदर तो FIA की बिल्डिंग है, हमारा एक एसेट रिकवरी यूनिट है जिसका काम है बाहर लूटी हुई दौलत के ऊपर काम करना, तफ्तीश करना। उसमें NAB से भी आपकी मावनत होती है, FIA से भी होती है, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू से भी होती है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से भी होती है। उस सिलसिले में मेरी डेली बुनियाद के ऊपर जो इनके केसेस हैं, जो जितने केसेस हैं जिनकी एसेट रिकवरी का काम हो रहा है उसके ऊपर काम होता है। मेरा JIT के किसी मामलात के साथ कोई इस तरह से डायरेक्ट ताल्लुक नहीं है। FIA एक अलग चीज है। FIA इज पार्ट ऑफ JIT। आपके सामने कभी नहीं आया? क्योंकि आपका जो काम है उससे रिलेटेड भी है ये। देखिए मेरा काम है मुशावरत का। मुशीर कोई एग्जीक्यूशन नहीं करता कहीं जाके वो बैठ के ये करेगी जी कि आप इस नुक्ते को यहाँ से वहां कर दीजिए, इसको पकड़ लीजिए, इसको देखिए। आपने वो फ्रेमवर्क्स बनाने हैं, हम ट्रीटी अरेंजमेंट्स के ऊपर काम कर रहे हैं, एसेट्स रिकवरी के ऊपर काम कर रहे हैं, इंटरनेशनली एसेट्स को ट्रेस करना है, उसके लिए क्या मैकेनिज्म बनने हैं, क्या रिक्वेस्ट भेजी जानी है, ये चीजें हैं। दिस केस इज डायरेक्टली रिलेटेड टू योर वर्क। अगर आप इस पूरी रिपोर्ट को देखें जो सबमिट हुई है अदालत में, उस रिपोर्ट के अंदर ये कहा गया है, एक सेक्शन है जहां ये कहा गया हुआ है कि इसकी जो इंटरनेशनल ट्रेसिंग का पार्ट है उस सिलसिले में एसेट रिकवरी यूनिट या फेडरल गवर्नमेंट के किसी इदारे को, ये JIT की रिकमेंडेशन है, ये भेज दिया जाए। बिकॉज देखिए इंटरनेशनली चीजों को ट्रेस करने में, काम करने में उस पर तो वक्त लगता है। JIT के पास शायद 3 या 4 माह थे जिसके अंदर उन्होंने रिपोर्ट पेश करनी थी, उन्होंने अपनी रिपोर्ट पेश कर दी। उसके ऊपर उनकी सिफारिशात हैं जिसमें NAB के रेफरेंसेस भी हैं, कुछ FIA की इन्वेस्टिगेशंस हैं, कुछ इंटरनेशनल ट्रेसिंग है, वो सारा उसने रिकमेंडेशंस में आया है और ये फ्यूचर में होगा आफ्टर सम डिसीजन कम्स आउट फ्रॉम द सुप्रीम कोर्ट। अभी तो सुप्रीम कोर्ट ने मामले को सुनना है। ओके, सो फैसल करीम कुंडी साहब बड़े तफसीलन जवाब दिया शहजाद अकबर साहब ने। क्यों आपको बार बार शक हो रहा है JIT पर भी, खास तौर पर शहजाद अकबर साहब के ऊपर भी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें
انہوں نے بات کی اور موجود تھے جب یہ FIA ہیڈ کوارٹرز میں اور چند گھنٹے موجود تھے تو ہمیں بالکل اگر JIT ہے JIT میں کون سی ڈپارٹمنٹس ہیں کیا FIA نہیں ہے FIA کے ڈپارٹمنٹس کے اندر آپ کہہ رہے ہیں کہ ہیڈ کوارٹر کراچی میں تھا یا سپوز ایک ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ وابڈا ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ لاہور میں ہے تو کیا وہ پنجاب حکومت کے انڈر کام کرے گا نہیں وہ فیڈرل گورنمنٹ کے اندر FIA ہے بیٹھے رہے ہیں اور ہمیں یہ اس لیے شک ہو رہا ہے کہ JIT کی رپورٹ کی بھی والیوم میں ریلیز نہیں ہوئی تھی اور حکومت وزراء نے جا کے بریفنگ دینا شروع کر دی لوگوں کو فیڈنگ کرنا شروع کر دی کہ اس والیوم میں کیا ان کے پاس الدین کا چراغ تھا کہ انہوں نے اتنی والیومز فوراً ود ان منٹس پڑھ لی اور آگے جا کے فیڈنگ شروع کر دی ہمیں بالکل اعتراض تھا ہماری پارٹی کا ایک پوائنٹ آف ویو تھا شہزاد اکبر صاحب FIA آفس میں موجود تھے انہوں نے بالکل خبر تو لیک ہو سکتی ہے آپ لوگوں کے پاس بھی اطلاعات آئی تھی جو اکاؤنٹ کے حوالے سے تو آپ لوگوں کی بھی سٹیٹمنٹس آئی تھی کہ کبھی کلفی والے کا نکل رہا ہے کبھی کسی کا تو اٹ مینس کہ آپ تک بھی اطلاع آئی تھی بالکل گورنمنٹ کے انڈر ہے جو ڈپارٹمنٹس ہیں فیڈرل گورنمنٹ کے انڈر اور فیڈرل گورنمنٹ کا ان کے اوپر جو ہے انفلوئنس تھا اس میں بہت سے اعتراضات تھے جو ہم نے پہلے بھی پوائنٹ آؤٹ کیے تھے آج بھی ہم پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں اور آپ دیکھیں آپ نے 172 لوگوں کو ECL پہ ڈال دیا انکلوڈنگ ہمارے پارٹی کے چیئرمین کے ہماری چیف اس پہ آج بھی کہا ہے سپریم کورٹ نے کہ آپ نے کیوں ڈالا کیا زلفی بخاری کا نام جب وہ عمرے پہ جا رہا تھا کیبنٹ نے نکالا تھا جب آپ نے نکالا تھا اور عمران خان صاحب کے ساتھ بھیج دیا چیز ہے اس وقت نگراں حکومت تھی کیا کیبنٹ کا اجلاس ہوا تھا کیا عمران خان اس وقت ہیلی کاپٹر کیس میں جو موجود ہیں ان کے اوپر نیب کا کیس چل رہا ہے کیا اس کا نام ECL میں ڈالا ہے چاہے CM KPK کا آپ نے ڈالا ہے کیا ان کے وزراء کا آپ نے ڈالا ہے یہ تو مدینہ کی ریاست ہے نا انصاف ہونا چاہیے تو صرف آپ اپوزیشن والوں کو آپ ECL پہ ڈالیں گے وہ بھاگ نہ جائیں ہم نے 11 سال جیلیں گزاری ہیں لیکن جب موقع آیا تھا اور آپ کے لیڈر کو لوگوں کے ساتھ کھڑا ہونا تھا اس وقت وہ بنگال سے بھی باہر نہیں نکل رہے تھے یہ ڈر رہے تھے کہیں تھانے مجھے بند نہ کر دیں ہمیں تو 11 سال جیلیں گزاری ہیں لیکن یہ چیز کہ ہم بھاگیں گے نہیں ہماری پارٹی اور اس کے باوجود بھی آپ دیکھیں زرداری صاحب کے آلریڈی پاسپورٹ موجود تھے کورٹس کے ساتھ ٹھیک ہے آپ نے ECL میں ڈالے وہ کیسے جائیں گے وہ جب اس کے پاس پاسپورٹ نہیں تھے فریال تالپور صاحبہ کا جو ہے وہ پاسپورٹ اس میں موجود تھا عدالت میں موجود تھا کئی مہینوں سے وہ موجود ہے لیکن یہ ہے کہ مدینہ کی ریاست تو اس وقت ہوتی ہے کہ تمام لوگوں کے جو اس وقت انویسٹیگیشن جو انڈر انویسٹیگیشن ہے ان کا نام بھی آپ ECL میں ڈال دیں جو کہ PTI کے ساتھ ہیں جو آپ کی چھتری کے نیچے آ جائیں وہ صاف ہیں جو اپوزیشن میں ہوں گے وہ جو ہے نا یہ صدیق الفاروق صاحب کی طرف میں آتی ہوں اس کا کوئکلی جواب دے دیں سر کہ کیوں نہیں ڈالے گئے میں دونوں پہ بابر روان صاحب کا بھی نام ڈال دیتے دو ایشوز ہیں میں دونوں پہ جواب دے دیتا ہوں پہلے تو جب بار بار کہا جا رہا ہے نا FIA کی JIT ہے یہ FIA کی JIT نہیں ہے سپریم کورٹ نے بنائی ہے FIA کا ایک شخص اس کی سربراہی کر رہا ہے اس کے اندر SCCP ہے FBR ہے NAB ہے ISI کا ایک نمائندہ ہے اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے اس کی تمام کی نمائندگی کے ساتھ JIT بنی ہے تو یہ نہیں ہے کہ یہ کوئی FIA کی JIT ہے اور JIT سپریم کورٹ نے بنائی ہے اس کی کسی چیز کے اوپر اعتراض ہے تو سپریم کورٹ میں جب یہ فائل کر رہے ہیں تو اعتراض کر سکتے ہیں ایک اور چیز جو ہے ECL کے اوپر دیکھیے زلفی بخاری کا نام جو کیئر ٹیکر کی گورنمنٹ ہے اس کا تو ہم جواب نہیں دے سکتے لیکن زلفی بخاری کا نام اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم کے اوپر ECL سے نکلا ECL کے اوپر کیبنٹ نے ہرگز اس کا نام نہیں نکالا تو یہ تو ایک چیز بڑی کلیئر ہے اور دوسرا جو میں نے پہلے عرض کی کہ ECL کے اوپر نام جانے کے صرف 2 طریقے ہیں اس میں ایک سپریم کورٹ آف پاکستان کا 2016 کا ڈیسیجن ہے اس کے بعد اسٹرکٹلی سینسو پہلے یہ ہوا تھا کہ یہ کیسز صرف ایک منسٹر کو دے دی گئی تھی کہ انٹیریئر منسٹری کر سکتی تھی اب اس فیصلہ آنے کے بعد یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کوئی نام ECL پہ جا سکے آ سکے بجائے کیبنٹ کے بٹ آج سپریم کورٹ بھی یہ سوال اٹھائی تھی کہ نہ نیب نے کہا نہ کورٹ نے کہا آپ لوگوں نے سب کے نام ڈال دیے نہیں آپ نہیں دیکھیے کائنڈلی یہاں درست کر لیجئے JIT کے سربراہ عدالت میں آئے انہوں نے بتلایا کہ انہی کی سفارش کے اوپر ہوا سمری موو کی گئی FIA کی طرف سے پھر اس کی جو ریلیونٹ منسٹری ہوتی ہے انٹیریئر وہاں سے جاتی ہے جیسے میں نے پہلے کہا لا انفورسمنٹ ایجنسی کی باقاعدہ ریکویسٹ ہوتی ہے اور 7 ریزن دی جاتی ہیں پھر ECL کے اوپر نام آتا ہے کسی بھی پینڈنگ کیس کے اندر اگر نیب بھیجے گا FIA بھیجے گا ایون فار دیٹ میٹر پولیس بھیجے گی وہ بھی اگر بھیجے گی کہ اس شخص کا نام ECL پہ ڈالا جائے تو وہ تب آ سکتا ہے آن اٹس اون نہیں کیبنٹ ڈال سکتا اوکے صدیق الفاروق صاحب کافی تسلیم گفتگو ہوئی ایک کوئک بریک لے رہے ہیں and I'll be right back after a very short break. Keep watching tonight's video. ویلکم بیک صدیق الفاروق صاحب پیپلز پارٹی کی طرف مسلم لیگ نون بھی موجودہ احتساب کو انتقام قرار دے رہی ہے سپریم کورٹ نے جو آج ڈائریکشنز دی یا جو کامنٹس دیے اس سے آپ کو لگ رہا ہے کہ معاملات ٹھیک ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت شکریہ فریحہ سپریم کورٹ کے ریمارکس ججز کے اپنی جگہ میں سمجھتا ہوں انہوں نے نوٹس ٹھیک لیا اس کی وجہ یہ ہے کہ سمری موو ہوئی
JIT की रिपोर्ट पर, राइट, तो कैबिनेट ने अपना ज़हन इस्तेमाल नहीं किया। समरी एक्सेप्ट भी होती है, समरी रिजेक्ट भी होती है। एकदम 170-75 लोगों के नाम डाल दो, तो कुछ तो तहकीक उन्हें भी कुछ सवाल पूछने चाहिए थे कि एक समरी आ गई। असल बात यह है, माजरत से मैं बाकी बातें मीशादाद अकबर साहब के हवाले से करूँगा, कि इस वक्त मुझे माफ़ कीजिए अगर मैं ये कहूँ कि सियासी तौर पर नाबालिग, जज्बाती और नाअहल लोग हथेली पर सरसों जमाना चाहते हैं, और उसकी वजह से वो गलती पर गलती करते चले जाते हैं। आप 2 दिन पहले आपने देखा कितना तूफान मचा दिया था। वो सिंध में जो अपना PTI के लोग हैं, हम हर तरीका इस्तेमाल करेंगे, हम इनको उठाकर फेंक देंगे, हम हुकूमत बना रहे हैं, हम ये कर रहे हैं, 15 के मुझसे राब्ते हैं, 20 के फलां से राब्ते हैं। अब ये सारा एक प्रोपेगेंडा था। वो भाई JIT की रिपोर्ट कानूनी हैसियत उसकी नहीं है, रिकमेंडेशन है, सुप्रीम कोर्ट में जा रही है, सुप्रीम कोर्ट को देखने दीजिए, उसमें मजीद फर्दर बहुत से काम होने हैं। आपने उसके बुनियाद पर प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है। एक्यूज्ड भी आपने तय नहीं किया, अभी तो उसमें रिकमेंडेशन है, उनकी अपनी ऑब्जर्वेशंस है, उनकी बुनियाद पे आप बहुत कुछ करने चल पड़े हो। तो ये इनकी यानी सियासी नापुख्तगी, ये नाबालिग लोग हैं और ये इस तरह के काम करेंगे। दूसरी बात, जो मेरे दोस्त शहजाद अकबर साहब हमदार है, इकट्ठे करते रहे हैं बातें, इन्होंने कहा जी कि ये 3 या 4 महीने में JIT रिपोर्ट बनी। तो JIT रिपोर्ट, जब JIT वाले इतने उसमें इदारे सारे शामिल हैं, तो वो जब देख रहे थे कि अभी हम ढंग की अच्छी रिपोर्ट नहीं बना सके, और मोहलत ले लेते। ऐसी क्या बात थी? तो PMLN को इस JIT पे भी इतराज है ना? हमें तो हर ऐसी JIT पे जिसमें कुछ और इदारे खुफिया वुफिया ये सारे हम ये देख रहे हैं। मेरी बात सुने, मैं ये उस वक्त कहूँगा अगर ये बात आपके इस प्रोग्राम से टेलीकास्ट हो जाए कि जनरल परवेज मुशर्रफ को बुलाएं, आर्टिकल 6 में उसको सजा दें, फांसी मिलती है तो फांसी दें। ECL से नाम तो आपने निकाला था, अभी आज आप इनकी ECL पर डालने के ऊपर गुजारिश कर रहा हूँ, वो मेरी बात तो सुने। वो जिस तरीके से वो निकला, ECL से नाम किसने निकाला था? ECL की बात हमारी हुकूमत के दौर में निकला, लेकिन मेरी वजीर दाखिला था। तो फिर सर ये जब आपने मेरी बात तो सुन लेना, आप सवाल उठाएं लेकिन मुझे बात तो करने दें। ठीक है। अदालत में जाने की बात होती है, रास्ते में मिसाइल पड़े हुए आ जाते हैं, राइट, पूरा फ्लोर मिल जाता है उस साहब को, फिर उसके बाद वो बीमार हो जाते हैं, फिर वो पेश नहीं होते। 1 मिनट, उसके बाद ये 2-3 जो जनरल्स और हैं जिन्होंने रा के चीफ के साथ मिलकर किताब लिखी है, जरा उन पे मुकदमा चलाएं, उनको सजा दें। हाँ, जब इन 3-4 चाहे रिटायर्ड जनरल ही क्यों ना हो, चाहे रिटायर्ड साबिक आर्मी चीफ ही क्यों ना हो, इनको अगर सजा मिलती है कानून के मुताबिक, हमें इस किस्म की JITs पर फिर कोई एतराज नहीं होगा। ओके, वेरी इंटरेस्टिंग। लेकिन आपको पता है क्या पीपल्स पार्टी की क़यादत के हवाले से क्या कहती रही है PMLN भी, आप समेत दीगर लीडर्स भी कुछ साल पहले? मैं फिर कहूंगा, हम जो कुछ कहते रहे हैं, वो जो कुछ कहते रहे हैं, हम ये कहेंगे कि हमारा कहना, इनका कहना आ जाए, इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वेशन हो, इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन हो, इंडिपेंडेंट जजमेंट्स दी जाए। ये ना हो कि एक जो है डुअल सिटीजन उसको निकाल दिया जाए, दूसरे डुअल सिटीजन को कह के आप रहे। एक रिमाइंडर है, लेट्स वॉच कि PMLN की लीडरशिप क्या कहती रही है अबाउट पीपल्स पार्टी। अगर हमने इंतखाबात के बाद इस जरदारी को लाड़काना कराची, पेशावर और लाहौर की सड़कों पे ना घसीटा तो मेरा नाम शहबाज शरीफ है। हैरत होती है जब और कोई नहीं, खुद आसिफ जरदारी करप्शन के हवाले से गिले शिकवे करते नजर आते हैं। खा खा के इनका पेट ही नहीं भरता। जरदारी साहब कितना खाना है। पनामा का फैसला सुना होगा, इस फैसले से साबित हो गया है कि यहाँ पर 2 पाकिस्तान और 2 कानून हैं। एक पाकिस्तान इन शरीफों के लिए है और दूसरा पाकिस्तान के अवाम के लिए है। खुद सीट खाली कर दो, पैसे हमारे हवाले कर दो, वरना तुम्हें और तुम्हारे लुटेरे साथियों को इसी चौक के ऊपर उल्टा लटकाएंगे और तुमसे कौम की बदहाली करेंगे। सोच तो सिर्फ लोहार की है। मियां मेरी गर्दन आपने काटी, मेरी जुबान आपने काटी, आपने मेरे को जेलों में रखा, ये सारे केस बनाए हुए आपके COD रेंटल पावर प्रोजेक्ट जरदारी साहब सदर थे, क्या उसके ऊपर नोटिस लिया गया? अरबों रुपए खाए गए, उसके ऊपर क्या नोटिस लिया गया? कि मियां साहब ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਣਗੇ, ਇਹ मैं ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ कि आपने क्या किया हमारे साथ।
ہمیشہ آپ نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے ہماری پیٹھ میں چھرا گھونپا. اس کے باوجود ہم نے آپ کو معاف کیا, ہم نے آپ کو آنے دیا, ہم نے آپ کو حکومتیں بنانے دی. سوال صرف اتنا ہے کہ یہ صرف سٹیٹمنٹس تک ہے, ایک دوسرے کو برا بھلا کہنا. جب کوئی انویسٹیگیشن ہوتی ہے تو وہ غلط ہے. میں عرض کروں, اتنی باتیں یہ جو سیاسی جلسوں میں یا ادروائز کہی گئی ہیں, دیکھیے ایک محاورہ سڑکوں پر گھسیٹنا غلط ہے. میں پھر کہوں گا, میں یہ کہتا ہوں کہ یہ باتیں میں ذاتی طور پر پیار محبت والے محاورے بھی ہیں کافی سارے. آپ کی اردو مجھ سے اچھی, آپ کو یاد ہے. اگر آپ بات کرنے کی اجازت دیں پلیز بات کر لیں, کیونکہ آپ نے شہزاد اکبر بہت باہر روکٹ ہو کے بات کرنے کی اجازت دی, مجھے بھی دیں. میں یہ بات کہہ رہا ہوں, میں ان آبزرویشنز کی, اگر اوورآل پاکستان میں یہ سارے معاملات درست ہو جائیں, یہاں مداخلتیں نہ ہوتی, یہاں آئینی جمہوری تسلسل ہوتا, تو یہ چیزیں بھی بہت امپروو ہو گئی ہوتی. یہ چیزیں ہیں, لیکن اس میں کوئی بھی عدالت نہیں ہے, چاہے وہ شہباز شریف صاحب ہوں, چاہے کوئی اور ہوں, چاہے آصف زرداری صاحب ہوں. یہ باتیں کہی جاتی ہیں جن پر مجھے افسوس ہے, لیکن پھر بھی یہ عدالت تو نہیں ہے. میں نے آپ کے سامنے ایک بات رکھی ہے کہ جس پر الزام ہو, چاہے پرویز مشرف اور ان کے پیٹی بند بھائی ہوں, چاہے سیاستدان ہوں, چاہے ججز ہوں, چاہے آپ بیوروکریسی ہو, سب کو اگر برابر کے پلڑے میں رکھ کر انصاف کیا جائے تو پاکستان کے عوام بھی اس کو مانیں گے, ہم بھی مانیں. اوکے, تھوڑا سا آپ نے براڈن کر لیا اپنا ہورائزن. پہلے صرف کہتے تھے دوسری پارٹیز کے اوپر بھی ہے. شہزاد اکبر صاحب, آپ نے استعفیٰ مانگا تھا سی ایم سندھ کا بیسڈ آن دس JIT. کیا بہت زیادہ ہم نے ایکٹیویزم دیکھا ایک دم PTI کی گورنمنٹ میں, حکومت بنانے کی بات ہو گئی, دیگر سٹیٹمنٹس ہو گئی وہاں پر؟ دیکھیے, میں نے تو استعفیٰ نہیں مانگا ذاتی طور پہ, ایک پولیٹیکل ورکرز نے مانگا اور سندھ کے اندر یہ بات ہوئی, اور آج بھی شاید فواد چودھری نے بات کی, اور وہ ایک اخلاقی بات ہے. اخلاقی بات اس طرح سے ہے کہ اتنے سیریس ایلیگیشن آنے کے بعد کیا یہ جواز نہیں بنتا استعفیٰ دینا, لیکن یہ کوئی قانونی طور پہ ان پہ لازم تو نہیں ہے, ایک اخلاقی کوشچن ہے. نہ دینا چاہیں تو بالکل نہ دیں, جب تک آف کورس کوئی چیز پروو نہیں ہوتی, کنوکشن نہیں آ جاتی ان کے اوپر, لازم تو نہیں ہے. اجازت سے ایک جملہ میں ساتھ, یعنی اخلاقی طور ایک جملہ, وزیر اعظم عمران خان پر بھی تو یہی الزام ہے نا کہ انہوں نے ہیلی کاپٹر استعمال کیا, وہ کیوں نہیں استعفیٰ دیتے؟ دیکھیے, اب اخلاقی بات کر رہا ہوں. ابھی یہ بات ہوئی تھی کہ جلسوں میں ایسی باتیں کرنا بنتی ہیں. یہاں پہ ایک JIT کی 26 والیوم کی 1000 سے زائد اس کے اندر انیکسچرز ہیں, وہ لگی ہوئی رپورٹ آئی, اور اس رپورٹ کے اوپر ہم نے صرف یہ کہا کہ دیکھیے جی اس رپورٹ میں کیا لکھا ہوا ہے. تو یہ اب ان کا یہ کہنا ہے کہ اس سے پہلے پیٹ پھاڑ کے چیزیں نکالنا, سڑکوں پہ گھسیٹنا, تمہارا پیٹ نہیں بھرتا, یہ سنی باتوں پہ کرتے تھے. ہم تو ایک JIT کی بنائی ہوئی رپورٹ جب آ گئی اس کے اوپر کچھ سوال اٹھائے ہیں تو وہ ہے, اور ابھی اس میں کہہ رہے ہیں کہ جی وہ اب یہ مہارتاً بات تھی, اور یہ دیکھیں یہ ڈبل سٹینڈرڈز ہیں. پہلے تو اس چیز کو مان لینا چاہیے کہ آپ نے اپنی دور حکومت میں اس چیز کے اوپر کوئی کچھ نہیں کیا. فیک اکاؤنٹس تو آپ کے علم میں 2015 سے تھے. یہ ایونچولی سپریم کورٹ آف پاکستان کو 2018 کے اوائل میں انہوں نے یہ پہلے تو اس کا نوٹس لیا, FIA سے پوچھا وہ کیا کر رہی ہے. FIA نے جب ایونچولی کہا کہ یہ چیزیں اتنی انٹریکیٹ ہیں اور ہمارے ساتھ تعاون بھی نہیں ہو رہا, اس کے بیسس کے اوپر انہوں نے ریکمینڈ کیا کہ ایک تمام ڈپارٹمنٹس کی, آرگنائزیشنز کی JIT بنا دی جائے. اس کے اوپر یہ JIT بنی اور اس نے اپنی رپورٹ داخل کی. میں ان کے ساتھ بالکل ایگری کرتا ہوں کہ اس JIT کے اوپر جو ابھی کاروائی چل رہی ہے سپریم کورٹ کی, دیکھ لیتے ہیں اس میں کیا ہوتا ہے. یہ تو کلیریفائی کرتے ہیں کہ جب یہ سٹیٹمنٹس دے رہے تھے ایک دوسرے کے خلاف, آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ معاملہ تھا ان کے ہاتھ میں, اس کو روکا گیا زمانے میں. اصغر خان کا جو کیس تھا اس پہ جو کچھ باتیں عمران خان صاحب کرتے رہے ہیں, آج وہ اصغر خان کا کیس کہاں ہے؟ بالکل اصغر خان کے کیس پہ بالکل آ جاتے ہیں. یہ تو بڑی اچھی صدیق صاحب نے بات کی کہ اس کیس کو لے آئے بیچ میں. دیکھیے, ہماری حکومت کا موقف آج بھی وہی ہے. ہم اداروں کی انڈیپینڈنس کی بات کرتے ہیں. انڈیپینڈنس یہ ہے کہ FIA نے جو اپنی رپورٹ کیا, اس نے کہا ہے کہ اس کے اندر جتنی سٹیٹمنٹس ہیں اس کے اندر بالکل جان ہے, لیکن اس کو کورابریٹ کرنے کے لیے ڈاکومنٹری ایویڈنس نہیں ہے. اس لیے ہمیں یہ لگتا ہے, میری بات سن لیجیے صدیق فاروق صاحب, ہمیں لگتا ہے کہ پروسیکیوٹیبل کیس نہیں ہے. اس چیز کے اوپر آج پرائم منسٹر آف پاکستان نے پھر نوٹس لیا ہے, اور انہوں نے FIA سے بھی پوچھا ہے کہ آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں. عدالت نے بھی ان کو نوٹس کیا ہے کہ نیکسٹ ویک آئی تھنک تمام رسپونڈنٹس کو, جن میں زیادہ تر تو جو اس کے نیازمند تھے اس پوری اسکیم کے, وہ تو انہی کے پارٹی کے لوگ تھے, ان کو بھی بلا لیا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ نے بھی آج پوچھا ہے FIA سے کہ آپ نے
نے کس بیسس پہ کہہ رہے ہیں؟ آپ چاہتے ہیں کہ کیس ہم تو بالکل چاہتے ہیں, آج بھی ہمارا یہ پیسے اس کا جواب سن لیں, یہ پیسے لیے ہوئے آپ کو دیکھیں, اب انہوں نے جو آپ اس کا جواب سن لیں مجھ سے. دیکھیے اس میں نہیں, آپ مجھ سے پیسے ہم نے لیا, مجھے اس کا جواب دینے. بات یہ ہے کہ الزام لگانے والا کہتا ہے میں نے دیے, وہ تو اقراری مجرم ہے. ہم کہتے ہیں نہیں لیے ہم نے, اور ثبوت ہے, کوئی نہیں, جھوٹ بول رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے, دوسری بات عمران خان کی ایڈوائزر ہے نا, دوسری بات دینے والے کو پکڑ لیں, لینے والے نے مجرم ہے, تو پھر اپنے مجرم تو دونوں ثابت نہیں ہوا, جس پر جرم ثابت نہیں ہوتا اللہ اور اس کے رسول دینے والا صحیح کہہ رہا ہے, وہ خود تسلیم کرتا ہے میں نے جرم کیا ہے, اچھا اس کو تو سزا دو, اور لینے والا کہہ رہا ہے ثبوت ہی نہیں, جھوٹ بول رہا ہے. اچھا اس سے زیادہ انٹرسٹنگ کیس میں یہ تو تہمت ہے, اس کو اور سزا ملنی چاہیے, اسے تو کوڑے لگنے چاہیے, ان کو لگنے چاہیے, اور لینے والے تہمت لگا رہے ہیں, اور جو لے رہے ہیں بھائی لیا نہیں انہوں نے, ثبوت نہیں ہے. نہیں اچھا یہ کہہ رہے ہیں کہ لیا نہیں ہے, تو اس نے دیا کسے ہے؟ ثبوت ہی نہیں ہے بھائی, دیا کسے تھا, تو وہ کیوں کہتا ہے میں نے دیا ہے؟ اوکے الزام لگا رہا ہے, تہمت لگا رہا ہے, جھوٹ بول رہا ہے, اس کی سزا ملنی چاہیے. اوکے we'll take a break and Kuni Sahab I'm coming straight to you right after break. ویلکم بیک. اصغر خان کیس کے حوالے سے بڑی انٹرسٹنگ بات کی تھی صدیق الفاروق صاحب نے, لیکن بلاول بھٹو صاحب نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دی ہے, حکومت گرانی کا دعویٰ کر رہے ہیں وہ, لیٹس واچ ہم. جھوٹی جعلی فکشنل بکواس ہے, یہ آپ نے پہلے بھی دیکھا ہے. صدر زرداری کے خلاف کتنے کیسز بنے ہیں, صدر زرداری نے 11 سال جیل میں گزارا, ہر کیس میں باعزت بری, اور اس میں بھی باعزت بری ہو. تو یہ بالکل جھوٹا کیس ہے. 18th امینڈمنٹ کے بعد سی ایم کے ووٹ پہ, فائنانس بل کے ووٹ پہ, آپ کو اگر آپ نے پارٹی پالیسی سے کے خلاف ورزی کرنا ہے تو آپ کو 50% سے زیادہ ایم پی ایز چاہیے. تو یہ خواب ان کا کبھی بھی حقیقت میں نہیں بدلے گا. مگر اگر صدر زرداری اجازت دے, ہمیں صدر زرداری ایک اشارہ دے, ہم ان کو حکومت کو 1 ویک میں گرا سکتے ہیں. بڑا سٹرانگ سٹیٹمنٹ آپ نے دیا ہے. ایک اشارہ چاہیے آپ کو زرداری صاحب کا حکومت گرانے کے لیے. اس سے پہلے کہ میں اس پہ جاؤں, میں صرف آپ کو بتاؤں کہ اظہر خان کیس کے متعلق آپ نے بات کی. رائٹ, ایف آئی از ڈائریکٹ انڈر دی پرائم منسٹر. ٹھیک, سمری پرائم منسٹر کے پاس گئی ہے فائل کلوز کرنے کی, پھر انہوں نے کہا ہوگا کہ واقعی آپ یہ بھیجیں کورٹ میں اور فائل کلوز کریں. کوئی اور منسٹر نہیں ہے اس کا. ایف آئی اے انڈیپینڈنٹ ادارہ نہیں ہے, پرائم منسٹر کے تھرو وہ سمری گئی, بیکاز ہی از منسٹر فار انٹیریئر. اور پھر آپ نے اس میں سیکرٹری ڈیفینس کا نمبر 3 آپ پڑھیں, اور پھر اس کا کنکلوژن پڑھیں کہ 1 نومبر 2018 کو جب جی ایچ کیو میٹنگ ہوئی, اٹ واز ڈیسائیڈڈ دیٹ دی منسٹری آف ڈیفینس وڈ انیشیٹ proceeding against the concerned army personnel in accordance with applicable laws, and that their names could not be shared owing to some sensitivities. تو مطلب ہے کہ ہم تو ہم میں ننگے ہیں, باقی کوئی ننگا نہیں ہو سکتا ہے. وہ مطلب آپ ہمارے اوپر کریکٹر سسپیشن کریں, الزامات ثابت نہیں ہوئے, جے ٹی کی رپورٹ آ گئی ہے, صرف سبمٹ ہوئی ہے, اس میں کوئی آپ نے 172 بندوں کے نام ڈال دیے. اب ان میں یہ جرات نہیں ہے کہ اب وہ نام بتا دیں کون تھے وہ لوگ. اچھا جی, ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں یہ بھی بتا دیں, اب انہوں نے بتایا بات کی ہے ہمارے اوپر. آپ مجھے بتائیں عمران خان صاحب نے کن کن لوگوں کو ڈاکو کہا تھا, جن کو اسپیکر بنا دیا, چوروں کو وزیر بنا دیا. ٹھیک ہے, ہم تو یہ تو مدینہ کی ریاست ہے نا, یہ تو مدینہ کی ریاست ہے نا. یہ تو بڑے کہہ رہے تھے کہ ان ڈاکوؤں سے میں یہ کروں گا, اس کو جا کے اسپیکر بنا دیا, آج وہ چیف منسٹر پنجابی بن گئے. چوروں کو جو ہے انہوں نے بنا دیا وزیر, اور ڈاکو اس کو قاتلوں کو بھی وزیر بنا دیا. ٹھیک ہے, تو یہ چیزیں ان کے لیے حلال ہیں, ہمارے لیے حرام ہے. ہم کہتے ہیں نہیں, اکراس دی بورڈ احتساب کریں, ہم سے شروع کریں. حکومت کیسے گرانے کا کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں 2 دن پہلے میں نے ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی ایک میڈیا چینل پہ, میرے ساتھ شفقت محمود صاحب تھے, اور میں نے اسے کہہ دیا تھا کہ میری خود میٹنگ ہوئی ہے 10 سے 12 ایم این اے سے. ٹھیک ہے, اور سٹنگ ایم این اے اور پی ٹی آئی کے پی سے نہیں, مطلب ہوئی ہے نا, کچھ بتا دیں, پاکستان سے. ٹھیک ہے, تو انہوں نے کہا کہ ہمارے معلوم ہے پاکستان سے. ٹھیک ہے, اور انہوں نے کہا کہ ہم تنگ ہیں اس حکومت سے, اور ہمارا 40 لوگوں کا گروپ ہے, آپ خدا اپنی پارٹی کو بولیں کچھ کریں تاکہ ہم ان سے جان چھوڑیں. اور جو بلاول صاحب نے آج اس کو دیکھیں, آج بلاول صاحب 2 دن بعد بات کر رہے ہیں, اور وہ زرداری صاحب نے کی ہے, کیونکہ زرداری صاحب نے ہمیشہ کہا کہ مفاہمت کی سیاست آپ حکومت گرانے کے لیے تیار ہیں اگر نمبر گیم پوری ہو جائے. پہلی بات تو ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کبھی بھی فلور کراسنگ کو فروغ نہیں دیتی. ابھی آپ نے کہا آپ بھی کہتے ہیں 45 بندے تیار. نہیں, میری بات تو سنیں, ہم دیتے نہیں ہیں نا.
میں ابھی آپ کو کہتا ہوں, آپ بھی اس شہر میں رہتی ہیں اور کیفیز اور ہوٹلز میں گھومتی ہیں. میں نے اس کا آپ کو بحال کو پتہ ہے کہ میں نے کیا بول رہے ہیں پی ٹی آئی کے خلاف, کیا کیا باتیں بول رہے ہیں. مجھے کسی نے نہیں بولا, میں کیوں why should I say party to your information, میرے پاس میں کہہ رہا ہوں ابھی ان کو تو پتہ نہیں ہے, یہ تو مطلب ہے کہ ایف آئی اے آفس سے فارغ ہوں گے تو پتہ چلے گا. تو یہ میں بالکل دعوے سے کہتا ہوں, اور میں نے 2 دن پہلے بھی دعویٰ کیا کہ مجھے آج اپنی پارٹی کی لیڈرشپ کا ہے, ہفتے کے اندر پارٹی کی حکومت نہ گئی, ان کی حکومت نہ گئی, ہم بالکل پالیٹکس چھوڑ دیں گے. چلیے اب تو الٹیمیٹم مل گیا آپ کو, حکومت آپ نے گرانی تھی ان کی, وہ آپ ہی گرانے جا رہے ہیں. ان کے لیے میں بڑا آسان حل تجویز کرتا ہوں. ابھی ان کے بقول خود ہی ایف آئی اے جو ہوتی ہے وزیر اعظم کے انڈر ہوتی ہے, یہ صبح حکومت گرائیں, ایف آئی اے ان کے انڈر آ جائے گی, جے اے ٹی ختم ہو جائے گی جیسے یہ کہہ رہے ہیں. جے اے ٹی یہ تو بڑا آسان سا یہ حلوہ ہے, اس کو کر لیں. دیکھیں wishes never come true, آپ کی خواہشات ہیں, آپ اس کو کر لیجئے. یہ جو اصغر خان کی رپورٹ کو میں صرف ایک چیز عرض کرتا چلوں, یہ اصغر خان کی جو رپورٹ تھی یہ ایف آئی اے کو سمری پروف کرا کے نہیں جاتی. جب کورٹ سے حکم ہوتا ہے اس نے کورٹ کو سبمٹ کرنا ہوتا ہے. ایسی کوئی سمری پرائم منسٹر سے اپروو نہیں کرائی گئی. یہ ڈائریکٹلی کورٹ کے آرڈر کے اوپر, یہ امپلیمنٹیشن کا کیس ہے. اس کیس میں فیصلہ تو 2012 میں آ چکا ہے. سربراہ کے بغیر نہیں ہوتی سپریم کورٹ میں. جی یہ آپ صبح ثابت کر دیں, سربراہ کے بغیر نہیں ہوتی, اور اگر کسی نے کی ہے تو غلط کی ہے. چلیں آپ یہ دیکھ لیں, یہ ثابت کرتے ہیں تو اس کو ہم نے بلا سپریم کورٹ ایک چیز مانگے اور سربراہ جو ہے اس ادارے کا